کیمرامین نظام ٹی وی، نمائندہ نوید پاکستان، ممبر پنجاب میڈیا ایسوسی ایشن صابر علی انصاری کی والدہ ماجدہ رضائے الہی سے شکرہ ہسپتال میں انتقال فرما گئیں۔ انت بچھوڑا سینائے پھر آپے ڈگنا آپے اٹھنا پینائے، او مادہ شاکر انت بچھوڑا سینائے پھر آپے ڈگنا آپے اٹھنا پینائے، میرا پوت بسم اللہ، پوت بسم اللہ دیا پھر صداواں لب دیا نہیں ہائے، میرا پوت بسم اللہ، پوت بسم اللہ دیا پھر صداواں لب دیا نہیں، ٹر جامن اک بار مرحومہ گزشتہ ایک ہفتے سے علیل تھیں اور ڈسٹرکٹ ہسپتال شیخوپورہ میں زیر علاج تھیں۔ صابر علی انصاری اور معروف فوک سنگر عرفان انصاری کی والدہ کی نمازی جنازہ بوڑ والا قبرستان کالو کے شریف ضلع شیخوپورہ میں ان کے آبائی قبرستان میں ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں زندگی کے مختلف طبقہ فکر کے افراد سمیت نظام ٹی وی لاہور کے سی ای او ڈاکٹر شاہد استقلال سمیت معروف فوک سنگر، محمد اجاز، شکیل احمد اور عامر شہزاد ایڈوکیٹ امیدوار برائے ممبر پنجاب اسمبلی نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اس موقع پر اجتماعی دعائے مغفرت کا بھی خصوصی اہتمام کیا گیا۔ مرحومہ کی نماز جنازہ میں شیخوپورہ شہر کی متعدد سیاسی سماجی شخصیات نے بھی شرکت کی۔ کیمرامین شکیل احمد کے ساتھ محمد صغیر چودھری، نظام ٹی وی، لاہور۔